نہیں نہیں ٹک ٹاک پہ نہیں ہے، ٹک ٹاک کی طرح ہے نہیں تو this special kabsa ahmad ruba kabsa so یہاں پہ یہ ساری پیکنگ ہو رہی ہے 23 یہاں پہ یہ مدیر بیٹھے ہوئے دونوں یہ دیکھیں بڑا زبردست روٹی ہے تندور بھی دیکھیں کتنا زبردست ہے یہ تندور دوسرا ہے نا جیسے تندور پرانے زمانوں میں جو یوز ہوتا تھا وہ نکالیں گے تب ایک دفعہ پہلے دیکھا ویڈیو پہلی دفعہ بنا رہا ہے یعنی وہ شورما کھاتے ہیں نا ادھر ادھر بناتا ہے بندہ ایک ریال کا دو ہوگا
دو رالیاں دو ریال کا وہ بنیا نہیں آپ وہ نا خود دیسی ہے اتنا وہ خود چکن سی ہے کتنے بھائی ہیں یوں ہے